बकरी गाल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह बरकातहू। मैं मुमताज़ तारिक तुसन दे पियो वखरी गाल अज बगैर कहीं तमीद दे तो को प्योर यानी खालिस अवामी गाल ही सुन वेनू। आओ सारे नाल जुलो। ओ महावीर सजनी सोना महावीर सजनी महावीर सजनी तेरी बेपरवाही यारी तेरी बेपरवाही ओ यारी तेरी बेपरवाही महावीर सजनी सोना महावीर सजनी तेरी बेपरवाही यारी तेरी सैफुल्लाह कल तेरे गोदे तकरीर की थी क्या यार तकरीर कोई ये समझ लगी क्या नहीं। अच्छा जी मैं सुनते खड़े से मिली उठा कने बड़ा राबाद लगना है। हाँ कोई इलानात थे उन्हें कोई खुशखबरें मिलने हाँ। ये जब कोई ऐसा मुतमईन कहने से था कोई गाल होता है। सरप्राइज जरा दे हाँ सरप्राइज जरा देना सी नहीं सी देता ही मैं समझो। अच्छा हाँ चस कन सी की थी था हुन क्या नजर दा क्या है बस हालात हाली डामा डोल वेंदे पन बैठा रसी अल्लाह रसी। हाली लगदा का नहीं वने। अच्छा हाँ ई भी है पिया ई दे कोई जरा गान गणे तर है लगदा का नहीं। बांधा है हाली बांधे हाली हालात यो जान सी चलो अल्लाह करे बैठा रह से औखा वेला है खान ते तू ही न्यूट्रल थे आ गई अल्लाह पाक करम करे सस है ना। सब कुछ से आदे बता अच्छा ते गुणदा दे मां बंदा ठीक है ठीक तमाम का कुछ करना ही चाहा हमें ना ही करना पहले कि नहीं जो हालात का नहीं है मतलब है जरा आजकल चलता बना सकता श्रीलंका में आजकल बहुत सारा ये डाउन थी का सिस्टम वाशी बना था ठीक है ढेर सारे खबरा रोज पड़ता वो आदे पे ना मैं याद आ मैं भीड़ बिड़ा ना करते यार जल्द से जल्द आके आओ बाबा कराओ वोट माने मेरा ये साल पहले आ गया वो सारे जमात था और सारे मुखालिफ साइड अपने नाम सारे ओ महावीर सजनी सोना महावीर सजनी महावीर सजनी तेरी बेपरवाही यारी तेरी बेपरवाही ओ यारी तेरी बेपरवाही महावीर सजनी सोना महावीर सजनी तेरी बेपरवाही यारी तेरी बेपरवाही सर जी तुसा ये देखो हुन अगर उनका इक़्तिदार खत्म थी ना पे इमरान की सियासत जिंदा थी नहीं भी अगर इक़्तिदार उनका खत्म नहीं थी ना उनको साल डेढ़ साल पूरा कराना ना उनकी सियासत हमेशा नहीं किया दफा सही हुन वो भला दिल लोगों ने दिल क्योंकि एंटी अमेरिका होने दे वाला ने बस असा को उन्हीं के चंगा लगे जना रूस का दौरा कीते अमेरिका और उनकी मुखालफत अमेरिका ने वो नहीं स्टार्ट की थी कि वो रूस का दौरा जी जी अच्छा तुसा क्या समझ दो जो अच्छा तुसा क्या समझ दो है रूस दा दौरा बगैर आर्मी चीफ दे मुशावरत नाल थे उसे जरूर क्या हो सकता है ना। यह चीज है भाई उन क्या आर्मी चीफ को पता कहना उसे भी अमेरिका नाराज थी सी मेरे से मौलाना फजल रहमान ने भरपूर कोशिश की थी कि भी मैं कोशिश कर वजा लोगों के दिमागे दे विच कि भी इमरान खान जमाना इस्लाम के खिलाफ है यहूदी लाबी का मतलब एजेंट है बड़ी कोशिश की थी प्रॉपर लेकिन हम मौलाना फजल रहमान तो एक सवाल के सलीम साहब ही हुआ कि जिस वे ड्रोन की इजाजत की परमिशन दी है उनके तुम्हारे दस्तखत भी हिर पे और पता होता मौलाना फजल रहमान साहब कि सारे दस्तखत करने मैं कोई करना पाए तो एक सियासी कलामी है
اینٹی امریکہ کوئی طرح مولوی بھی کہیں نہیں کچھ اگر ہو سی تو جماعت اسلامی والے کچھ اپنا کوئی نظریہ رکھتا ہے. ہاں دا تو جو کل تھی تقریر سنی ہو سی آدھا ضرور کیا آدھے خان خان دی تقریر ہے جڑی سب تے پسند ہے گل جیڑا کی تینوں بالکل صحیح صحیح ہے ہے جو بیرونی ہاتھی تھی سکدا دا ہاں منافقت تھی دی کھڑی ہے کردار سہولت کاری ہن ہاں وال اچھا تو توقع کوئی کرے نا بیان بلی خطاب ہے کیا خاص گال ہو سی یاد اگڑا میں سرپرائز دیساں خاص گل یہ قوم کو ان کا مقصد ہے بیدار کرن دا وہ پیغام دیتے وہ میسج کنوے تھی گیا وہ پہنچ گیا. ویسے آپس میں بیٹھوں کوئی تیری ذہن ہے ہاں بلی یہ اکسی یہی گال کرسی کوئی آئیڈیا ہاں تو کو ہاں آئیڈیا تو یہ کہاں سارے ذہن چ کہنا ہے کوئی سوچے نے بیان بلی استعفیٰ جدے سی کوئی سوچے نے بیان بلی فوج دے بارے کوئی گال کرے سی کوئی مطلب اس کے تیرے ذہن ایسے کپتان ہے جڑا نا دفاعی حصار یا دفاعی لائن دے اوپر وہ تے تقریباً کچھ نہیں سی ان دے بارے کوئی گال ہو کہنے کے اپنی دفاعی لائن کو برقرار رکھے جڑی عسکری قیادت یا فوج ہے. اچھا آپ تے ذہن تھوڑا کوئی توالا ذہن منے دے کہ کوئی بیرونی سازش وغیرہ ہے بالکل ضرور تھی سکتی ہے کوئی ہے. اچھا خان دی حکومت جی چل رہی ہے وہ بالکل میرٹ تے ہے مطلب ایسا انتظامی امور دیکھوں امن و امان دی صورتحال یا مہنگائی تے انہوں نے تعاون نہیں کیتا نہیں کیتا اچھا میں ایک چیز کا صرف اگر گو عمران خان ملک دا اچھا نہیں اسارا خیر خان اللہ کرے ان کو خدا برباد کرے. اگر نواز شریف فضل الرحمان کٹھے بے خراب ہووندا ولائی کو خراب نا میں یہ نہیں آلا بیٹا ہوں دے کٹھے نہیں گا عمران کا پتہ تے خود ٹھیک ہے باقی بھالا اچھا میں گلاس ہوں کو کیا کر سکتا اچھا ایک منٹ میں خود بیان سنیا سیف اللہ ایک سیریس گال ہوں آکے میں 39 ڈی پی او ڈی سی او کو پروہی کو وزیر اعلیٰ کو آگے میں کو ڈسمس کرو سویلے ہائی کورٹ میں بال کرو ہم میں کو ڈسو کیا ہے نا اے انہیں دے دورے کہنا کرنے آنے نا کون صرف عمران نال بتوں اکثریت ہے اندے کنے کیرے بندے آن وہ کہنا محتاج آن نواز شریف شہباز شریف میں فون میں بندے کم دے آن ودے اے دے بندے کنے کم دے وہ بھائی جانی نے کہ ایک شیکانا اے کرسی بھی چھوڑ دے بھائی ایک شیک اچھا چھوڑ دے کیا کیرا بیٹا چنگا بندہ آخر کوئی نہیں منے گا عمران خان کو استعفیٰ دینا چاہیے. ہاں اے ہے گال آخر کوئی نہیں منے گا بالکل استعفیٰ دے اگر وہ بے واسطے چھوڑ دے جان میری ایک چیز ہے 4 سال پورے کرے سی نمبر 1 پانچ اگلے 5 سال میں یہی ہے ہائے اللہ نے بندہ اتنا مقبول تھی کہ انہیں یار مقبول ہے انہیں آخر تیرے نہیں منے دے ان کو چھوڑ دینا چاہیے ہے نہ تے آخر منواوے ہاں بھیجان انہیں حق بڑھتے وزیر اعظم کہتا ہے اللہ کو میں دعا ہی کا منگے تو سارے آگو امین نواز شریف چنگا خدا ہوں کو گنا ہے فضل الرحمان چنگا اللہ ہوں کو گنا ہے ایک منٹ اگر شہباز شریف چنگا خدا ہوں کو گنا ہے اگر عمران خان چنگا ہوں کو گنا ہے کون تیرا 4 سال سے آخر نہیں منے دے آگے چھوڑ وہ ملن منے سنی بزرگ جو لہے دے بہنے دے بارے کیا خیال ہے بدا میں زیادہ ٹھیک پہ کرنا اسادے دیرے کنے لا تے لوگ نے جا پر تک کیا کیتے سی لیکن رجن پر تک کیا کیتے سی چلو کچھ نہ کوئی دیرے وچ کام کر گیا مان گیا یہ کیا کیتے سی ہر کوئی روڈ دا مسئلہ حل نہیں سی کیتا کوئی کام مزہ کیتا کہن سی صحیح ہے ساڈا بنیادی مسئلہ جڑا نا وہ یہ روڈ دا اے ڈبل تھی ونیا جی ہندے ہوندے ہوئے تھی ونیا والا ٹھیک تھا. बकरी गाल की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें.